अस्सलामु अलैकुम नाजरीन 600 परों वाला एक हेबतनाक फ़रिश्ता 1.25 पैगम्बरों तक पैगाम हक़ पहुँचाकर तमाम नबियों का मुअल्लम और मददगार बनने वाले फ़रिश्ता जिब्रील की तारीख़ क्या है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम मेराज की रात सिदरतुल मुंतहा तक जाकर क्यों रुक गए थे। हम इस वीडियो में फ़रिश्ता जिब्रील के उन हक़ाइक़ को पेश करेंगे जो आपने इससे पहले कभी नहीं सुने होंगे। नाजरीन, बहैसियत मुसलमान फ़रिश्तों पर ईमान रखना हमारे ईमान का हिस्सा है। हर मुसलमान इकरार करता है कि वो ईमान लाया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर, उसके फ़रिश्तों पर और उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर और क़यामत के दिन मरने के बाद फिर ज़िंदा होने पर। नाजरीन, फ़रिश्ते आसमानों पर रहने वाली ऐसी बरगुज़ीदा और बाबरकत मखलूक है जो ख़ता से पाक और मासूम है। उनकी पैदाइश इंसानों से पहले हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी तख्लीक नूर से की है। वो अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करते हैं और उसकी तरफ से आयत मुख्तलिफ़ ज़िम्मेदारियों पर मामूर हैं। अल्लाह ताला का पैगाम इंसानों तक पहुँचाना उन्हीं फ़रिश्तों के ज़िम्मे है। नाजरीन, उन तमाम फ़रिश्तों में 4 मशहूर फ़रिश्ते हैं जिनके नाम हज़रत जिब्राईल, मीकाईल, इसराफ़ील और इज़राईल अलैहिस्सलाम हैं। उन तमाम फ़रिश्तों में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तमाम फ़रिश्तों के सरदार और सबसे बढ़कर हैं। रिवायतों के मुताबिक फ़रिश्तों के 12 कबाइल हैं। हर कबीले में फ़रिश्तों की तादाद ज़मीन के ज़र्रात के बराबर है। अर्श इलाही के 6 लाख पर्दे हैं जिनके इर्द गिर्द फ़रिश्ते हमेशा घूमते रहते हैं। हर पर्दे के गिर्द इस कदर फ़रिश्ते हैं कि जितने दरिया में कतरे, लिहाजा उनकी सही तादाद का इल्म सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला को है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दरबार में सबसे ज़्यादा कुर्ब हासिल है। नाजरीन, जिब्राईल के मैनी अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा है, मीकाईल के मैनी उबैदुल्ला और इसराफ़ील के मैनी अब्दुर्रहमान है। दरअसल हर वो लफ्ज़ जो ईल के साथ मुंसलिक हो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करने वाला है। कुरान पाक में 3 मकामात पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का नाम आया है। बाज़ जगह उन्हें रूहुल क़ुद्दूस और रूहुल अमीन भी कहा गया है। नाजरीन, जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आलम वजूद में आए तो फ़ौरन सजदे में गिर पड़े और ये सजदा तकरीबन 30,000 सालों की मुद्दत में ख़त्म हुआ। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जब सजदे से सर उठाया तो अल्लाह ताला का इरशाद हुआ, हमने तुम्हें नूर खाक से पैदा किया और तमाम ख्वाहिशात, नफ्सियात, जिस्मानी बीमारियों और तलाश मुआज से बरी रखा है। तुम्हें कोई बहकाने वाला और राह रास्त से भटकाने वाला नहीं होगा। नाजरीन, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की पाकी का इंतज़ाम कुछ इस तरह किया गया कि जन्नत में एक नहर तामीर हुई जिसमें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दाखिल होकर गोता लगाते हैं और बाहर आकर अपने परों को झाड़ते हैं। गोता लगाने के बाद जितने कतरे भी उनके परों से गिरते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर कतरे से एक फ़रिश्ता पैदा फरमाता है। हालांकि जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 600 पर हैं, अगर एक पर फैला दें तो आसमान के किनारे छुप जाएं। नाजरीन, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा तो हज़रत जिब्राईल अमीन को हुक्म दिया कि ज़मीन पर जाओ और मिट्टी लेकर आओ ताकि इससे आदम को तैयार किया जाए। लिहाजा जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को उनके आगे सजदा करने का हुक्म दिया। उस वक्त सबसे पहले सजदा करने वाले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, फिर हज़रत इसराफ़ील और फिर हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने सजदा किया। लिहाजा सबसे पहले सजदा करने की वजह से भी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को आला मकाम हासिल हुआ है। हज़रत जिब्राईल को पैगम्बरों पर वही नाज़िल करने और आजमाइश में उनकी मदद करने के काम पर मामूर फरमाया गया था। नाज़रीन, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम पर 12 मरतबा नाज़िल हुए, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 4 मरतबा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 42 मरतबा, मूसा अलैहिस्सलाम पर 400 मरतबा, ईसा अलैहिस्सलाम पर 13 मरतबा और आखिरी नबी हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 24,000 मरतबा नाज़िल हुए। तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की सीरत में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का एक अहम किरदार रहा है। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अजीम तूफ़ान से पहले कश्ती बनाने का इरादा फरमाया तो वो जिब्राईल अमीन थे जिन्होंने आप अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाना सिखाया। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में फेंक दिया तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तेज़ रफ्तारी से कुएं के अंदर गए और हज़रत यूसुफ़ को अपने परों में थाम लिया, नीज़ कुएं में उन्हें हौसला दिया। जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लूत अलैहिस्सलाम के यहाँ मेहमान बनकर ठहरे और कौम लूत ने उनके घर का घेराव कर लिया तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन लोगों के मुंह पर अपना पर यूं मारा कि वो सारे लोग अंधे हो गए। इसके बाद कौम लूत के इलाके को अपने परों पर उठा लिया जो 5 शहरों पर मुहित था और उन्हें ज़मीन पर पटक दिया। नाजरीन, जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से औलाद की दुआ मांगी
تو جبرائیل علیہ السلام ایک خوبصورت جوان کی شکل میں ان کے پاس آئے اور انہیں نیک اور صالح اولاد کی خوشخبری دی۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی جبرائیل علیہ السلام کے کلمہ کن سے ہوئی۔ مختصر یہ کہ پیغمبروں کے واقعات میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ایسا کردار رہا ہے کہ گویا آپ نے دنیا کی تاریخ کو ہی بدل ڈالا۔ تمام نبیوں کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آتے تھے، لیکن آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی حالت میں دیکھا ہے۔ جبرائیل امین اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی ملاقات کا واقعہ نہایت ہی دلچسپ ہے۔ دراصل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی پسند تھی اور آپ غار حرا میں جا کر عبادت کیا کرتے تھے، لہٰذا ایک دن آپ غار حرا میں عبادت میں مشغول تھے۔ اس اثناء میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک فرشتہ آیا اور کہا پڑھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں پڑھ نہیں سکتا۔ فرشتے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سختی سے دبایا، پھر چھوڑ دیا اور کہا پڑھو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نہیں پڑھ سکتا۔ فرشتے نے دوسری مرتبہ دبایا، پھر چھوڑ دیا اور کہا کہ پڑھو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نہیں پڑھ سکتا۔ تیسری دفعہ اس فرشتے نے آپ کو پھر دبایا اور چھوڑ دیا اور فرمایا کہ اپنے اس پروردگار کا نام لے کر پڑھو جس نے انسان کو پیدا فرمایا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر واپس آئے۔ آپ کا دل لرز رہا تھا۔ آپ اپنی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور فرمایا کہ مجھے کمبل اڑھا دو، لہٰذا انہوں نے آپ کو کمبل اڑھا دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھبراہٹ کچھ کم ہوئی تو آپ نے حضرت خدیجہ کو سارا واقعہ بتایا۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی۔ ناظرین، ورقہ ان لوگوں میں سے تھے جو موحد تھے اور اہل مکہ کی شرک و بت پرستی سے بیزار ہو کر نصرانی ہو گئے تھے اور انجیل کا عبرانی زبان سے ترجمہ بھی کیا تھا۔ وہ بہت بوڑھے اور نابینا ہو چکے تھے۔ حضرت خدیجہ نے ان سے فرمایا کہ بھائی جان، آپ اپنے بھتیجے کی بات سنیں۔ ورقہ بن نوفل نے کہا کہ بتائیے آپ نے کیا دیکھا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غار حرا کا پورا واقعہ بیان فرما دیا۔ یہ سن کر ورقہ بن نوفل نے کہا کہ یہ تو وہی فرشتہ ہے جس کو اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا تھا۔ پھر ورقہ بن نوفل کہنے لگے کہ کاش میں آپ کے اعلان نبوت کے زمانے میں تندرست و جوان ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو مکہ سے باہر نکالے گی۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا مکہ والے مجھے مکہ سے نکال دیں گے؟ تو ورقہ نے کہا جی ہاں، جو شخص بھی آپ کی طرح نبوت لے کر آیا لوگ اس کے ساتھ دشمنی پر کمر بستہ ہو گئے۔ ناظرین، وہ فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جو ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حامی و مددگار بنے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت ہو، جنگ بدر ہو، معراج کا سفر ہو یا کوئی اور موقع، ہر مقام پر جبرائیل امین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اکثر ایک خوبصورت نوجوان داہیہ قلبی کی شکل میں آپ کے پاس آتے تھے اور اللہ رب العزت کا پیغام سناتے تھے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ تمہاری اصل صورت میں تمہیں دیکھوں۔ انہوں نے عرض کیا کہ آپ بقیع غرقت میں فلاں تاریخ کو مجھ سے ملاقات کریں۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن وہاں تشریف لے گئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پروں سے ایک پر پھیلا دیا جس سے آسمان کا افق بھر گیا، یہاں تک کہ آسمان کی کوئی بھی چیز نظر نہ آتی تھی۔ ناظرین، ایک روایت کے مطابق ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، یہ تو بتائیے کہ آپ کی عمر کتنی ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا، یا رسول اللہ، مجھے اپنی عمر کا صحیح علم تو نہیں ہے، لیکن اتنا یاد ہے کہ ساری کائنات کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ رب العزت کے حجابات میں سے چوتھے پردے میں ایک ستارہ چمکا کرتا تھا اور وہ ستارہ 70,000 سال کے بعد ایک مرتبہ چمکتا تھا، اور میں نے اپنی زندگی میں وہ ستارہ 72,000 مرتبہ دیکھا ہے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین سے فرمایا، اے جبرائیل، مجھے اپنے رب کی عزت کی قسم وہ ستارہ میں ہی ہوں۔ ناظرین، اس روایت کو علی بن برہان حلبی نے اپنی کتاب سیرت حلبیہ میں نقل کیا ہے، لیکن اس کی کوئی سند نہیں ملتی، لہٰذا اکثر علماء اس روایت کو موضوع قرار دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے جبرائیل امین کو بے مثال خصوصیات اور بے انتہا طاقت و قوت سے نوازا ہے، لیکن اس کی بھی کچھ حدود ہیں۔ لہٰذا معراج کی رات جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم
سدرۃ المنتہا پر پہنچے تو حضرت جبرائیل امین وہیں رک گئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں یہاں سے آگے نہیں جا سکتا، اگر میں ایک انگلی کے برابر بھی آگے بڑھوں تو جل کر خاکستر ہو جاؤں گا۔ ناظرین، مشہور فلسفی ابن سینا نے حضرت جبرائیل امین کی ذات کے متعلق اپنی تحریر میں ایک لمبی بحث کی ہے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام دیگر فرشتوں کی طرح نہیں بلکہ انہیں روح کے ساتھ عقل بھی عطا کی گئی ہے جس کی کیفیت ماورا ہے۔ جبرائیل امین کے اندر وہ صلاحیتیں ہیں جو ایک عام فرشتے کے اندر موجود نہیں ہوتیں۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔